बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद PS एक्सट्रिक से उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मार्केट की क्लोजिंग और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ, बल्कि दिखाने वाला हूँ, ताकि हम सेफ ट्रेड कर सकें। रिस्क रोज़ी देने वाली ज़ात खुदा की है, लेकिन इंसान को शऊर और अकल दी गई है जिसे वो इस्तेमाल करके जो है वो काम कर सकता है। किसी बात का बुरा ना मनाइएगा। आप लोगों के फ़ायदे के लिए मेहनत करता हूँ, करता रहूँगा, कोशिश करता हूँ, करता रहूँगा। उसके बाद भी अगर कुछ अच्छा हो या बुरा हो, वो मेरे खुदा की ज़ात है जो इज़्ज़त भी देती है और ज़िल्लत भी देती है। मार्केट में आज 83 मिलियन के वॉल्यूम जो है ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स के, इसे आज 183 होना चाहिए था। 41,782 पर मार्केट क्लोज हुई। 121 पॉइंट्स इंडेक्स ने लूज किए। अपनी डे रेंज के लो के पास इंडेक्स जो है आज क्लोज हुआ, विच इज नॉट गुड साइन। मैं हमेशा आपको ये बात कहता हूं। अब आगे चलते हैं और बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें जो हैं वो देखते हैं और डिस्कस करते हैं आप लोगों के साथ, ताकि हम बेहतरीन काम कर सकें। आज के जितने भी तेजी वाले घोड़े थे जो डिफरेंट ग्रुप्स में लगे हुए थे, मार्केट आज उड़ जाएगी, मार्केट तो पकड़ा ही नहीं देगी, 700 पॉइंट्स प्लस हो जाएंगे, 800 पॉइंट्स प्लस हो जाएंगे, PRL को कैप लग जाएगा, अब तो रुकना ही नहीं है मार्केट ने, ऐसा बजट अनाउंस हुआ है। आज शायद वो पता नहीं किधर है। मैं चाहता हूं कि वो आए और फेस करें। जैसा कि एक अच्छा एनालिस्ट कभी भी अगर कोई मसला होता है तो वो फौरन सामने आता है और फेस करता है। मुझे अच्छे तरीके से याद है, आप लोगों को भी याद होगा, सिस्टम में मैं बाइंग करा रहा था और सिस्टम 409.10 पर था। उस टाइम हमारी बाइंग थी, उस टाइम की बात कर रहा हूं। तो सडनली इट वेंट टू 395 396। मैं उसी दिन आया, मैंने उस किसी टाइम का इंतजार नहीं किया, उसी टाइम मैंने वीडियो पोस्ट की और वो वीडियो मेरे चैनल पर आप देख सकते हैं, जिसमें सिस्टम TRG का बताया गया और मैंने बताया कि ये इसका ये लेवल है जहां से वो अब अपना रिवर्सल बनाएगा 390-92 का। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने वहां पर उसे दोबारा बाय किया अच्छी क्वांटिटी में। इसी तरह मैंने साथ ही TRG, क्योंकि उस टाइम हमारी भी TRG की जो है वो बाइंग थी, अराउंड 100 के अराउंड बाइंग थी। तो हम सेम टाइम जो है मैंने आप लोगों के साथ वीडियो शेयर की। समटाइम्स जब आपके ऊपर डिपेंड किया जा रहा होता है और अल्लाह ने आपको इस काबिल बनाया होता है कि लोग आपकी सुनते हैं, तो आपको ऐसे मौके पर जो है वो स्टेप बैक नहीं करना चाहिए, आपको फ्रंट फुट पर आ जाना चाहिए, ताकि लोगों को आप एटलीस्ट कॉन्फिडेंस दे सकें जो आप पर डिपेंड करते हैं। खैर, मैं उन लोगों से कहूंगा कि वो लाजमी जो है वो आए और बताएं ये हुआ क्या है, लेकिन मैं आज आपको जरूर बताऊंगा कि ये क्या हुआ है और ये कैसे हुआ है और अब आगे क्या हो सकता है। बजट जो है वो किसी भी समझदार बंदे को अगर बताया जाए कि ये बजट है, तो वो जो पार्टी में डिवाइडेड बाय पार्टीज हैं, जिन्हें लगता है कि हम बस पार्टी ने, हम इस पार्टी के साथ हैं और उसने बजट दे दिया तो ये तो आउटस्टैंडिंग बजट है। वो शायद लाजमी इस बात का उनकी बात बिल्कुल सच है कि आउटस्टैंडिंग बजट था, लेकिन जितने भी तज्जिया नगार हैं, जितने भी किसी की नजर में भी वो बेहतर बजट नहीं था। इसलिए वो बेहतर बजट नहीं था, उसमें कुछ ऐसा नजर नहीं आया जिससे लगे कि पाकिस्तान के लिए बेहतर है। उसमें जो कुछ भी नजर आया वो लग रहा था कि आने वाले टाइम के लिए 1-1.5 महीने के लिए जो लॉलीपॉप दिया गया है सिर्फ वो चीज है। गाड़ी के टायर में हवा हो 15 पाउंड, नॉर्मली 30-40 होती है, ठीक है, और आप कहीं इस 15 पाउंड के साथ में 3 घंटे का सफर, तो वो आपकी हिम्मत है जो कि मुमकिन नहीं है, वो किसी भी टाइम पंचर हो जाएगा। तो यही सिचुएशन जो है वो बजट की थी। जो चीजें दिखाई गई और बताई गई वो मुमकिन ही नहीं है। लग ऐसे रहा था कि पाकिस्तान की इकॉनमी इस टाइम बड़ी बेहतरीन है, बड़ी सेट है, और आज जो इंटरेस्ट रेट अनचेंज रहा वो सोने पर सुहागा हो गया, ठीक है, कि उससे भी यही शो हुआ कि एवरीथिंग इज अंडर कंट्रोल, सब कुछ बेहतरीन है। लेकिन IMF किसी पॉइंट पर भी आपके साथ रेडी नहीं होगा जो चीजें लग रही हैं। और इस चीज, अल्हम्दुलिल्लाह, इस चीज को अवाम ने शायद समझा हो ना समझा हो, इदारों ने जरूर इस चीज को समझा। उन्होंने आज की मार्केट जो थी उसने क्लियर कर दिया कि फ्लॉप 3 बजट था। किसी का साथ नहीं दे रहा,
کسی پارٹی سے نہیں ہوں, بڑا کلیئرلی کر رہا ہوں. ہم تو جو بھی پارٹی دیکھی اس نے پاکستان کو نقصان ہی دیا, چاہے وہ بھی کیا چاہے اس سے پہلے کی تھی. ٹھیک ہے, عوام کو شعور ہونا چاہیے. اب اگر ہم بائنگ سیلنگ کی بات کریں, ویڈیو بہت غور سے سنیے گا, لمبی ضرور ہوتی ہے لیکن فائدہ مند ہوتی ہے. اگر جس بندے کو بائی کا شوق ہے کہ بائی کال بس مل جائے اور وہ گروپس میں سنی سنائی باتوں پر چلا جائے, تو آج آپ حال دیکھ لیں کیا ہے. کل بڑے گروپس میں 700-800 کی بات کی جا رہی تھی اور صرف اپر کیپ کی بات کی جا رہی تھی. تو وہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. آج بھی آپ اپنے آپ سے وعدہ کریں کہ جو مچھلی منڈی ہوتی ہے, جو آوازیں لگانے والے, ایک بات یاد رکھیے گا, جو بندہ کھڑا ہو کے آوازیں لگا رہا ہوتا ہے نا, اور جو اپنے گاہکوں کو جو ہے اپنی طرف کر رہا ہوتا ہے, اس کے پاس ایسا کچھ بہتر نہیں ہوتا, وہ آوازوں پر ہی چلتا ہے. جبکہ جن کا نام ہوتا ہے, گاہک ان کی طرف خود اٹریکٹ کرتے ہیں. جو 10 گروپ میں جا کے آپ نے صرف اپنا کام شو کرنا ہے, شیئر کرنا ہے. آپ اپنے چاہے ایک گروپ میں کریں, 10 گروپ میں کریں, اور دیٹس اٹ, ختم. جب آپ آوازیں ساتھ لگانا شروع کر دیتے ہیں, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, ایسے ہو جائے گا, تو پھر وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو خود بھی نہیں پتا. تو اپنے آپ سے یہ وعدہ کریں, آج کریں, کل کرتے ہیں, لیکن کر لیں. بہتر ہے کہ آج کے بعد آپ آوازوں پر کام نہیں کریں گے. بہت سے اچھے اینالسٹ ہیں, بہت سے اچھے اینالسٹ ہیں. میں نام لوں تو ایک بچہ ہے, حمزہ وسیم اس کا نام ہے. کوئی اینالسٹ اس طرح کسی کا نام نہیں لیتا, لیکن میرا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ وہ بچہ بڑے اچھے طریقے سے گائیڈ کرتا ہے, آپ فالو کریں. اور بھی بڑے اچھے لوگ ہیں, لیکن آپ ان کو فالو کریں گے جو روز لگا دیتے ہیں 5 سٹاک راکٹ, 3 سٹاک راکٹ. اللہ کا واسطہ ہے, ان لوگوں کو فالو, یا جو آواز دے رہے لگا لو لگا لو لگا لو, تو نہیں کامیاب ہو سکو گے, رو گے, اور پھر اینڈ میں کہو گے کہ اسٹاک مارکیٹ بہت بری ہے. جی بہت بری ہے. اب اگر ہم آج بائنگ سیلنگ کی بات کریں, ٹھیک ہے, تو بینکس ایز سچ کوئی بائنگ نہیں نظر آئی. یہ $0.7 ملین کی بائنگ, 42,000 کے انڈیکس میں کوئی بائنگ نہیں ہے. بروکرز کی 0.09 کی بائنگ, کوئی بائنگ نہیں ہے. کمپنیز کی سیلنگ 0.08, ایز سچ کوئی سیلنگ نہیں ہے. مطلب ایک نارمل, کوئی انٹرسٹ ہی نہیں شو کر رہا. فورن کارپوریٹس جو ہیں 0.04 بائنگ 40,000 کے انڈیکس پر سامنے نظر آ رہا ہے کہ نہیں انٹرسٹ شو کیا جا رہا. فورن انڈیویل سائڈ پر ہو چکا ہے. انڈیویلز کی ہیوی بائنگ. کیوں انڈیویلز کی ہیوی بائنگ؟ کیونکہ ان کا مائنڈ ہی ایسے میک اپ کیا جا رہا ہے, اور اب بھی کیا جا رہا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ انچینج ہے. آنیسٹلی سپیکنگ انٹرسٹ ریٹ انچینج بھی ہم ملک کے ساتھ زیادتی ہے, کیونکہ آپ کو چیزوں کنٹرول کرنے کے لیے آپ کو جو ہے ایسے فیصلے کرنے پڑتے ہیں کہ جہاں پر چیزیں کنٹرول ہوں, اور آگے کے لیے 1-2 سال مشکل ہوں گے, لیکن آگے آپ تو اس طرح شو کر رہے ہیں جس طرح کی ساری چیزیں اتنی فٹ جا رہی ہیں, لیکن یہ چیز اداروں کو, فنڈز مینیجر کو پتہ ہے کہ یہ سب دکھاوے کے لیے ہو رہا ہے. ہمارے پاس ہے کچھ بھی نہیں, پاس جیب میں کچھ بھی نہیں ہے, اور ہم شو کر رہے ہیں وی آر دا اونلی. ٹھیک ہے, تو انڈیویلز کی ماشاءاللہ ہیوی بائنگ تھی. ایک ادارہ ہیوی سیلنگ, دوسرا ادارہ ہیوی سیلنگ. NBFC بائنگ سیلنگ ہی اتنی کرتا ہے ماشاءاللہ, لیکن وہ بھی سیلنگ پر ہے. ادر آرگنائزیشن بھی سیلنگ پر ہے. اوورسیز پاکستانی جو کہ انڈیویلز میں کاؤنٹ ہوتے ہیں, ایک پاکستانی انڈیویلز, ایک ہمارے وہ بھائی لوگ جو ملک کے باہر ہیں, وہ بھی بائنگ پر ہیں. مطلب اگر دیکھا جائے تو سب سے بڑا بائر کون ہے؟ انڈیویلز. یہاں بھی انڈیویل, یہاں بھی انڈیویل. تو آج کے پورٹ فولیو کے مطابق تو ساری بائنگ انڈیویلز نے کی, ادارے تو بیچ رہے ہیں. اور یہ بہت ڈینجرس ہو سکتا ہے, بہت ڈینجرس ہو سکتا ہے جب ان سے, آپ کے خیال میں ان سے یہ مال لیں گے, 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 نہیں لیں گے. کیسے لیں گے؟ وہ بیوقوف ہیں ادارے, انہیں نہیں پتا کہ یہ شو کیا کر رہے ہیں, ملک کس طرف جا رہا ہے. ملک جا رہا ہے لیفٹ سائڈ پر, یہ کھڑے میں ہیں رائٹ سائڈ پر منہ کر کے, جی سب کچھ بہترین ہے, پیچھے کچھ ہے ہی نہیں, بچا ہی نہیں ہے. تو آپ کس طرح کہہ سکتے ہو؟ آپ ایسے اقدام کرو نا, آپ ایسی چیزیں کرو کہ ہمیں لگے کہ ٹھیک ہے ابھی مشکل ہوگا, مزید مشکل ہوگا. ٹیکس لگاتے, انٹرسٹ ریٹ بڑھاتے, ایٹ لیسٹ ان اداروں کو سمجھ آتی کہ مشکل سٹیپس لے رہے ہیں لیکن ملک کی بہتری کے لیے. آپ تو وہ کر رہے ہو جو صرف 1-2 مہینے کے لیے ہے اور لالی پاپ ہے. نہیں چل سکتا ایسے. اب میں تھوڑا سا اگر اس طرح سے بولتا ہوں اور آپ کو لگتا ہے کہ شاید میں, یقین کریں آپ کی بہتری کے لیے بولتا ہوں, ہم تو کام کر رہے ہیں, ہم کرتے رہیں گے اپنے مطابق کام. میں آپ کو ڈائریکٹلی چیزوں کی طرف لے کے چلتا ہوں. یہ آج آل ادر سیکٹرز تھے, آپ کا ریفائنری آل ادر سیکٹرز میں آتا ہے. کہاں پر گئی PRL کی بائنگ؟ یہ کل کا ٹویٹ تھا. آپ یقین کریں پرائم منسٹر کی اس ٹویٹ کے بعد میں سمجھ رہا تھا, میں پرسنلی سمجھ رہا تھا
کہ پاکستان ریفائنری کے ساتھ اس کی طرح کی نیوز آ رہی تھی پاکستان ریفائنری کے کہ وہاں پر جائے گا, ریفائن ہوگا یہ وہ. میں پرسنلی مجھے لگ رہا تھا کہ پاکستان ریفائنری جو ہے اس میں بڑی شاندار صبح موو آئے گی. سر 30 پیسے 35 پیسے اتنی بڑی نیوز پر اور اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ کے پر پی ایم کی اتنی بہترین اسٹیٹمنٹ, اس طرح کی نیوز وہ شیئر کر رہے ہیں جس سے لگ رہا تھا کہ ہم تو بہترین, ہم نے کشمیر آزاد کر لیا, آؤٹ اسٹینڈنگ. لیکن ادارے سمجھ رہے ہیں کہ بیک اینڈ پر کیا ہے, وہ نہیں انٹرسٹ شو کر رہے. انہیں پتہ ہے کہ یہ چیز صرف وقتی دکھانے کے لیے ہے, پنانے کے لیے ہے. اب تو یہ حال آ گیا ہے کہ گورنمنٹ عوام کو پنانے میں شروع ہو گئی ہے. پہلے تو ہم کہتے تھے ادارے پناتے ہیں, اب تو گورنمنٹ پنانے شروع ہو گئی ہے. اب یہاں پر آل ادر سیکٹرز میں کون آپ کی ریفائنری کو بائی کر رہا ہے؟ انڈیویجلز کے علاوہ تو آپ کا کوئی بائر ہی نہیں ہے. کہاں پر کوئی بائر نہیں نظر آ رہا. آپ کے ٹیکنالوجی سیکٹر میں بھی ایسا کوئی بائر نہیں ہے. فرٹیلائزر میں آپ کا کوئی بائر ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, فوڈ اینڈ پرسنل کیئر میں یہ آپ کا فورن کارپوریٹس نہیں ہے. فورن کارپوریٹس پہلے بائنگ کر رہے تھے, یہ فورن انڈیویجلز ہیں جو بائنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے پاس تو کوئی بائر ہے ہی نہیں, سب سیلر ہیں. یہاں پر بھی آپ کے پاس کون بائر ہے؟ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں آپ کے پاس تو انڈیویجل بائر ہے. باقی تو سب کوئی, مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ چسکا لینے والی بات ہے. $0.01 ملین کوئی بائنگ ہے, $0.03 ملین کوئی بائنگ ہے. کوئی بائنگ ہے ہی نہیں. یہ کیا بائنگ ہے؟ کچھ بائنگ نہیں ہے. اب اسی طرح اگر میں فیوچر میں یہ دیکھیں, ٹیکسٹائل میں کون بائر ہے؟ آپ کا انڈیویجل بائر ہے. اس پر ڈیپینڈ کر رہے ہیں آپ. اگر میں یہاں ہی فیوچر میں چلا جاؤں, آج آپ کو فیوچر ٹریڈ دکھاتا ہوں اور بڑی امپورٹنٹ چیز اس کے بعد دکھاؤں گا. آپ کا کون بائر ہے؟ بروکر تو آپ کا سیلنگ کر رہا ہے فیوچر میں, اسے تو بہتر نہیں لگ رہی, کمپنی سیلنگ کر رہے ہیں. انڈیویجلز میں نیگیٹو نہیں ہوں, ٹھیک ہے, آئی ایم ناٹ نیگیٹو اباؤٹ انڈیکس. ٹھیک ہے, آئی ایم ناٹ اگینسٹ دا گورنمنٹ, ایون آئی ایم ناٹ اگینسٹ اینی پارٹی. ٹھیک ہے, لیکن میں فیئر ہوں, میں گراؤنڈ ریالٹی کی بات کر رہا ہوں. کیا ہو رہا ہے؟ ہماری خود ہولڈنگز ہیں گروپ میں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو یہاں پر سبز خواب کھانا شروع کر دوں. میں وہ بات کروں گا جو بالکل فیئر ہے. لینا ہے لیں, دینا ہے دیں. مجھے بھی فیس کرنا پڑتا ہے اپنے گروپ ممبرز کو, ہماری بھی کچھ سٹاکس میں ہولڈنگ ہے, لیکن میں اس طرح فیس کرتا ہوں, بتاتا حقیقت ہوں. یہ نہیں کہ آپ نے اگر بروکر ہیں, آپ کے گروپ ہیں اور آپ نے مال اٹھوایا ہے تو آپ بس تعریفیں, جس طرح کل تعریفیں ہو رہی تھی, پی آر ایل اپر کیپ, بجٹ آؤٹ اسٹینڈنگ, آج اب ہوں گے انٹرسٹ ریٹ ان چینج, زبردست ہو جائے گا. نقصان کر رہے ہو, اپنے ملک کا نقصان کر رہے ہو. اب یہاں پر آپ کا آج بھی انڈیویجل فیوچر میں بائنگ کر رہے ہیں, باقی تو آپ کا کوئی بائر ہے ہی نہیں. یہ ایک این بی ایف سی ہے, انہوں نے نہ ہونے کے برابر بائنگ کی ہے, نہ ہونے, باقی تو آپ کا کوئی بائر ہی نہیں ہے. آپ کا کہاں پر بائر ہے؟ آپ کا تو فیوچر میں کوئی بائر نہیں ہے. اب یہاں پر میں آپ کو ایک اور بڑی چیز امپورٹنٹ شیئر کرنے لگا ہوں. اگر چینل نہیں سبسکرائب کیا, کائنڈلی چینل سبسکرائب کر لیجئے اور پلیز, تاکہ آپ کو ہر امپورٹنٹ ویڈیو مل سکے. اس کے بعد آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز شیئر کروں گا, اور اس کے بعد ہم ٹیکنیکلز دیکھیں گے کہ ہم نے مارکیٹ کو کہاں پر لے کے چلنا ہے اور کہاں پر ہم نے اوائڈ کرنا ہے. اب ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز میں آپ لوگوں کے ساتھ, یہ 2 دن کا فلپی ہے. اس دن جس دن بجٹ آنا تھا, جس دن ہر چیز بالکل تیار تھی, ٹیکنالوجی سیکٹر ہوا میں جانے کے لیے, ریفائنری سیکٹر ابھی ہوا میں جانے کے لیے, یہ اس دن کی بائنگ سیلنگ ہے. میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں 2 دن کی. 2 دن میں آپ کے بینکس نے بائنگ کی, اور اس نے صرف بینکنگ سیکٹر میں بائنگ کی, اور اچھی خاصی بائنگ کی. بروکر آپ کا بائنگ تھا 0.79 پر. کیا بائنگ کیا وہ دیکھ لیتے ہیں. کمپنیز آپ کی ہیوی سیلنگ کر رہی ہیں, فورن کارپوریٹس بائی ہی نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, بائر آپ کو پورا کون نظر آئے گا؟ انڈیویجلز ہیوی بائنگ, انشورنس ہیوی سیلنگ, میوچل فنڈز ہیوی سیلنگ, ادر آرگنائزیشن سیلنگ. بائر کون؟ اوورسیز پاکستانی, اور انڈیویجلز ہیوی بائنگ. اب میں آپ کے ساتھ 2 دن کا فیوچر شیئر کرتا ہوں, فیوچر کانٹریکٹس 2 دن کے. اب اس فیوچر کانٹریکٹس, یہ 2 دن کی بائنگ ہے, سیلنگ ہے. اس فیوچر کے بعد آپ خود ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ فیوچر برائٹ ہے آگے کے کیا ہے. بروکر ہیوی سیلنگ, کیوں بھائی؟ فیوچر تو برائٹ ہونا چاہیے. ریفائنری میں تو اب آگ لگے گی. ٹھیک ہے, اور بجٹ کے اراؤنڈ تو ٹیکنالوجی سیکٹر کو بھی آگ لگ جانی چاہیے. لیکن یہ کیا ہو رہا ہے؟ کمپنیز ہیوی سیلنگ. بائنگ کون ہے یہ دیکھیں, ہیوی بائنگ بائی انڈیویجلز, انشورنس سیلنگ, این بی ایف سی
बाइंग ना होने के बराबर, अदर ऑर्गेनाइजेशन हैवी सेलिंग। अब मसला ये है, ये सब बेच रहे हैं, इंडिविजुअल सिर्फ हैवी बाइंग कर रहा है, तब भी ओवरऑल जो बाइंग आ रही है आप ये देखें कि मतलब वो किस हद तक, अब इंडिविजुअल इसको कब तक हजम करता है, कितना टाइम, आज का दिन लग जाए, कल का दिन लग जाए, लेकिन यहां पर बाइंग सेफ नहीं है। मार्केट से निकले नहीं, लेकिन मार्केट में बहुत लिमिटेड काम करें, बहुत लिमिटेड काम करें। मार्केट ऐसी नहीं है कि आप इसमें जो है वो बाइंग पर आ जाएं, एकदम बहुत संभल के आपको चलना होगा, अपने लेवल्स को मेंटेन करना होगा। चलते हैं लेवल्स देखते हैं और देखते हैं कि लेवल्स पर क्या आ रहा है। उससे पहले मैं आप लोगों के साथ शेयर करता चलूं, हमारे डिफरेंट पैकेजेस हैं। अगर आप हमारे पैकेजेस लेना चाहते हैं और हमारे साथ मिलके मैक्सिमम सेफ लेवल पर काम करना चाहते हैं तो ये हमारे डिफरेंट पैकेजेस हैं। 1500, सिर्फ 1500 से स्टार्ट हो रहा है, और उसके अलावा 3 मंथ्स के 4000 PSX ट्रेडिंग कोर्स है, 1-to-1 इंडिविजुअल सेल बाय कॉल सर्विस, जिसमें आप अपना पोर्टफोलियो शेयर करते हैं और उसके अकॉर्डिंगली हम काम कराते हैं, आपको कहाँ बाय करना है, कहाँ सेल करना है, कहाँ शिफ्ट करना है, ये सारी चीजें आपको बताई जाती हैं और हमारी आपके साथ 1-to-1 कन्वर्सेशन होती है। हमारा व्हाट्सएप नंबर मेंशन है, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, ये सिर्फ व्हाट्सएप नंबर है रजिस्ट्रेशन और डिटेल्स के लिए। चल के देखते हैं आगे हमारे पास क्या है, पहले ये देखते हैं और उसके बाद इंपॉर्टेंट चार्ट देखते हैं। चैनल नहीं सब्सक्राइब किया, काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो जरूर कमेंट करके बताइएगा, लाइक कीजिएगा, ताकि हम इस तरह की मजीद वीडियोस आप लोगों के लिए बनाते रहें। और अगर अभी तक आपका कोई बैड एक्सपीरियंस है तो आप डेफिनेटली हमारी सर्विसेज ट्राई कर सकते हैं, हमारा नंबर मेंशन है। होपफुली आपको बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। मत नुकसान करें, मत आवाज़ों पर काम करें, एक सेफ तरीके से काम करें, सोच समझ के काम करें, ठीक है। आप लाखों का नुकसान कर लेते हैं, लेकिन अच्छा एनालिस्ट हायर करते हुए आप ये सोचते हैं कि शायद आपका नुकसान है, वो आपका नुकसान नहीं, आपकी जो है उसमें ही आपकी बेहतरी है। बहरहाल चलते हैं 41,500 का लेवल, इंतहाई इंपॉर्टेंट लेवल, इससे नीचे डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा। आपको इस लेवल को मेंटेन रखना है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो कोशिश करें आप 50-60% एटलीस्ट एग्जिट कर दें और बहुत लिमिटेड स्टॉक्स में काम करें और ऑन एंड ऑफ काम करें। वॉल्यूम्स देखना इंपॉर्टेंट है, आज भी वॉल्यूम्स नेगेटिव वॉल्यूम्स है। RSI क्लियरली डाउन साइड मूव इंडिकेट कर रहा है। स्टॉक हैस्टिक यहाँ पर क्रॉस ओवर जनरेट करने, नहीं सॉरी मैं इसे थोड़ा सा देख रहा हूँ यहाँ क्रॉस ओवर, लेकिन नहीं, क्लियरली डाउन साइड मूव इंडिकेट कर रहा है, उसका साइन डायरेक्टली नीचे है, ये आपको नजर आ रहा होगा ब्लू। तो स्टॉक हैस्टिक भी डाउन साइड मूव इंडिकेट कर रहा है। अब हमने उससे इंपॉर्टेंट चीज देखनी है, ये मैंने आपके साथ यहां पर जो शेयर किया है, यही मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको याद हो तो यहां पर शेयर किया था कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। यहां से इसे रेजिस्टेंस मिली, यहां से मिली, यहां से मिली, यहां से सपोर्ट मिली, यहां से सपोर्ट मिली, यहां से सपोर्ट मिली, तो अब यहां तो या तो ये ब्रेक हो गया तो मसला हो जाएगा, या फिर ऊपर ये इसको अप्रोच करेगा। अब अगर हम यहां पर बात करें, एग्जैक्टली वही चीज है, यहां से सपोर्ट मिली, यहां से मिली, यहां से अब फिर इंडेक्स ने सपोर्ट ली है। ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होनी चाहिए। अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी तो सपोर्ट फिर 41,600 के पास है, अगर वो ब्रेक हो गया तो ये जो लेवल है ब्लैक वाला 41,500 का, ये डाउन ट्रेंड लेवल है। अगर यहां से मार्केट ने नीचे क्लोज किया तो 40,900 पर सिर्फ सपोर्ट है, ये बात याद रखिएगा। मार्केट फिर 39,000 तक भी जा सकती है, जबकि अपसाइड इंपॉर्टेंट लेवल जो है वो 41,850 और 42,000 का है। मजीद इस तरह की वीडियोस लेके आते रहेंगे। एहतियात से काम कीजिए, सोच समझ के काम कीजिए और प्लीज आवाजों से बचिए। आज इरादा कीजिए, आज वादा कीजिए अपने साथ। और ऐसे लोग जो मछली मंडी की तरह आवाजें लगाते हैं या इस तरह की वीडियोस थंबनेल लगाते हैं कि हालात ही नहीं है, तुम किसको रॉकेट बना रहे हो, 5 स्टॉक्स रॉकेट, ऐसे लोगों को बिल्कुल अवॉइड कीजिए ताकि आप सेफ काम कर सकें। अपना ख्याल रखिएगा, अपना फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाह।